अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं BN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस ने खैबर पख्तूनख्वा के हालात के पेश नज़र 23 अगस्त का इस्लामाबाद अमन मार्च मौखर कर दिया है। ANP की ज़ेर सदारत इजलास के लामे में कहा गया है कि पाकिस्तान की सलामती और तरक्की आइन की बालादस्ती, सूबों के मसावी हुकूक और शफाफ जमहूरी अमल से ही मुमकिन है। खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान में बदअमनी को माजी की नाक़िस पॉलिसियों का नतीजा करार दिया गया है। दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की सख्त मजम्मत करते हुए कहा गया है कि सूबों के जायज़ हुकूक और NFC अवार्ड पर अमल दरामद के बगैर पायदार अमन मुमकिन नहीं है। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस ने 23 अगस्त का इस्लामाबाद अमन मार्च मौखर कर दिया है। पाकिस्तान की सलामती आइन की बालादस्ती और शफाफ जमहूरियत में है और इलामे में कहा गया है कि सूबों के मसावी हुकूक और NFC अवार्ड पर अमल ज़रूरी है। खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान में बदअमनी नाक़िस पॉलिसियों का नतीजा है। एलामिया के मुताबिक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस ने 23 अगस्त का इस्लामाबाद अमन मार्च मौखर कर दिया है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि नेशनल इशू पर हम किसी सूरत सियासत नहीं करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को तमाम मुमकिन वसाइल फराहम कर रहे हैं। KP के मुतासा ज़िला में ज़ैले इंतज़ाम के रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। वफाकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा से मुतासिरीन के लिए इमदादी ट्रक रवाना किए हैं। पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का खिताब, कहा कि कवानीन मौजूद हैं, इनके तहत ही सरमायाकारी होनी चाहिए। सियासतदानों और आवाम को बेदार रहने की ज़रूरत है। नेशनल इकॉनमिक प्लान की ज़रूरत है ताकि मुस्तकबिल में मुतमईन हों। सब मिलकर एजेंडा तय करें और फिर इस पर बात की जाए। बातचीत से ही मसाइल हल हो सकते हैं। खुशहाली लाने के लिए, अमन लाने के लिए एक मुस्तहकम किस्म का इकोनॉमिक प्लान होना चाहिए। नेशनल इकोनॉमिक प्लान होना चाहिए हमारा। फौज से भी बात की जाए, ब्यूरोक्रेसी से बात की जाए, अदलिया से बात की जाए, सियासतदान बैठे, पार्लियामेंट बैठे, हम सब मिलकर एजेंडा तय करें। हमारे मसाइल क्या हैं उसकी फहरिस्त बनाएं, उस पर बातचीत करें। हम डायलॉग नहीं करेंगे, बातचीत नहीं करेंगे तो किधर से मामला हल होगा। तो हमें नेशनल लेवल का डायलॉग की तरफ भी जाना होगा। हमें नेशनल लेवल का इकोनॉमिक प्लान भी बनाना होगा ताकि हम हर सूबे के, हर खित्ते के, हर इलाके के आवाम को मुतमईन कर सकें। नाज़रीन, सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं कि इख्तिलाफ राय करते हुए शाइस्तगी का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। पाकिस्तान हमारे लिए अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे अकाबरीन का अहम किरदार है। इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है। पाकिस्तान ने बहुत सी कामयाबियाँ हासिल की हैं। आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे अकाबरीन का बहुत अहम किरदार है। आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे काबरीन का अहम किरदार है। उन्होंने कहा कि आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे काबरीन ने बहुत अहम किरदार किया और इख्तिलाफ राय करते हुए शाइस्तगी का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से अल्लाह ताला ने एक पनागाह, एक शेल्टर हमें दे दिया है। पाकिस्तान जहां 1947 में खड़ा था, आज वहाँ नहीं है। 2025 के अंदर कई मरहले वो तय कर चुका है और कई मकाम, कई दर्जे बुलंद हो चुका है। पाकिस्तान के तफाखुर की अलामत, पाकिस्तान के जमहूरी तसलसल की अलामत वाहिद दस्तावेज़ है जिसका नाम है आईने पाकिस्तान। उस आईने पाकिस्तान की तख्लीक में आप सबके अकाबरीन का हिस्सा है। सियासतदान, NGOs और दीगर अनासर हमेशा अफवाज पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश करते रहे हैं और ये सब ज़ाती मफादात के लिए होता है। फैसल वाडा ने फ़ौज पर तनकीद करने वालों को आड़े हाथों ले लिया। वाडा के मुताबिक एक बार फिर फील्ड मार्शल की सरबराही में अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क को बड़ी दहशत गर्दी से बचा लिया है, जिसकी तफसीलात जल्द सामने आएंगी। सेनेटर फैसल वाडा ने सियासतदानों और दीगर अनासर को खबरदार करते हुए कहा कि अपनी समत दुरुस्त कर लें वरना बड़े बड़े तुरमखान रगड़ दिए जाएंगे। उन्होंने जोर दिया कि पाकिस्तान की तरक्की की जारी तसलसल में रुकावट न डाली जाए। बालाकोट गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि सूबे में 13 साल से तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही मगर कोई भी खातिर ख्वाह तरक्याती काम नहीं हुआ। कागान में पीपल्स पार्टी के जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 1 करोड़ नौकरियों का झांसा देने वाले अब आवाम को बेरोजगार कर रहे हैं, जबकि सूबे में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन के नाम पर सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। PTI के लोग खुद ही एक दूसरे पर चोरी के इल्ज़ामात लगा रहे हैं। हमारी बहादुर अफवाज ने भारत को सबक सिखाया। दहशतगर्द चंद घंटों की मार हैं। आवाम को महफूज
بنانا اور دہشت گردوں کو بھگانا ہمارا مشن ہے۔ ناظرین، حکومت بلوچستان کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان کی بڑی کھیپ روانہ کر دی گئی ہے۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند اور ڈی جی پی ڈی ایم میں جہانزیب خان نے امدادی سامان متاثرہ علاقوں کی جانب روانہ کیا۔ ترجمان کے مطابق گلگت بلتستان کے 1500 اور خیبر پختونخوا کے 1000 متاثرہ خاندانوں کے لیے ریلیف پیکج بھیجا گیا۔ امدادی کھیپ میں متاثرہ خاندانوں کی فوری ضرورت کے مطابق اعلیٰ معیار کی نان فوڈ آئٹمز شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی ہدایت پر ریلیف روانہ کیا گیا۔ ترجمان نے کہا کہ مشکل کی گھڑی میں بلوچستان حکومت گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ اقدام انسانی ہمدردی اور بھائی چارے کا عملی اظہار ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم میں جہانزیب خان نے کہا کہ ادارے نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ متاثرین تک پہنچنے والا ہر آئٹم معیاری اور استعمال کے قابل ہو۔ پاک فضائیہ نے بھارت کے 6 جنگی طیارے مار گرائے، جن کے ویڈیو ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں کہ ہم نے ریڈار میں دیکھا، ہماری ایئر فورس نے بھارتی طیارے گرا دیے۔ طیارے گرانے کے بعد فیصلہ کیا گیا تھا کہ ثبوت آنے تک اعلان نہیں کریں گے۔ جنگ کے دوران انٹیلیجنس اداروں کا کردار بہت اہم تھا۔ بھارت جو بھی منصوبہ بندی کرتا تھا ہمیں بر وقت معلوم ہو جاتا تھا۔ بھارت کو مزید نقصان بھی پہنچا سکتے تھے، مگر تحمل کا مظاہرہ کیا۔ بھارت مرسڈیز اور پاکستان ڈمپر کی طرح ہے۔ اجیت ڈووال اور امیت شاہ بھارتی ڈرامے کے پیچھے تھے۔ انڈینز کی ہر موو اور ہر چیز ہمارے اداروں کے پاس وقت سے بہت پہلے آ جاتی تھی۔ جب ان کے جہاز گر گئے تو اب کیسے فیصلہ یہ ہوا کہ جب تک ثبوت نہیں ہوگا ہم اناؤنسمنٹ نہیں کریں گے کہ ہم نے اتنے جہاز گرائے اتنے جہاز گرائے۔ پتہ چل گیا تھا ریڈار کے تھرو کے ہو گئے، لیکن ہمیں فیلڈ میں ایویڈنس چاہیے تھا۔ آپ یقین کریں کہ منٹوں میں وہ ہمارے پاس تھی، اور ویڈیوز ان کے میڈیا کے پاس بعد میں پہنچتی تھیں یا ان کے لوگوں کے پاس بعد میں پہنچتی، ان کا میڈیا تو چلا نہیں رہا تھا وہ ویڈیوز۔ 6 کے 6 جہازوں کی ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں جس میں وہ گرے ہوئے ہیں اور ان کے وہاں پہ علاقے کی چیزیں موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف تھائی لینڈ سے جاپان پہنچ گئی ہیں۔ مریم نواز کو ٹوکیو آمد پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ جاپان میں مقیم اوورسیز پاکستانیوں کی کثیر تعداد بھی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے استقبال کے لیے موجود تھی۔ موجودہ حالات میں مکالمے کا فروغ ناگزیر ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد کہتے ہیں کہ جنگوں کے حامی نہیں، ان سے بڑے پیمانے پر نقصان ہوتا ہے۔ تنازعات کا حل بات چیت کے ذریعے ہونا چاہیے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت ملوث ہے۔ کلبھوشن کی گرفتاری اس کا بڑا ثبوت ہے۔ بھارت میں جارحیت میں معصوم پاکستانی شہریوں کو نشانہ بنایا، پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی کی۔ مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاک فضائیہ نے جنگی طیارے گرا کر بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ سپر مین اور سٹار وار کے مشہور برطانوی اداکار ٹیرنس اسٹیمپ انتقال کر گئے ہیں۔ اداکار ٹیرنس اسٹیمپ کی عمر 87 برس بتائی جا رہی تھی اور اہل خانہ نے انتقال کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ ٹیرنس اسٹیمپ کا سپر مین میں ویلن کا کردار بہت مقبول رہا۔ وہ پریسیلا اور کوئین آف دی ڈیزرٹ کے میں اپنی اداکاری کے بھی بھرپور جوہر دکھا چکے تھے۔ انہیں بہترین کارکردگی پر گولڈن گلوب، کینز فلم فیسٹیول اور سلور بیئر سمیت کئی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا، جبکہ انہیں دنیا کے سب سے معتبر ترین ایوارڈ آسکر کے لیے بھی نامزد کیا گیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا لیمن گنڈاپور کا کہنا ہے کہ وعدہ کرتا ہوں جس کا جتنا نقصان ہوا حکومت دے گی۔ سیلاب سے ہونے والے شہریوں کے مالی نقصانات کا ازالہ کریں گے۔ سیلاب سے تباہ گھروں کو دوبارہ تعمیر کریں گے۔ آبادیوں کو پانی کے راستوں سے ہٹا کر دوسرے مقامات پر نئی بستیاں آباد کریں گے۔ تجاوزات آج سے نہیں، سال ہر سال سے لوگ بنا رہے ہیں۔ وقت کے ساتھ ندی نالوں کی صفائی نہیں کی گئی۔ جب پانی کو جگہ نہیں ملتی تو وہ باہر نکل کر زیادہ نقصان کرتا ہے۔ تجاوزات کے خلاف ڈی آئی خان جیسا آپریشن پورے صوبے میں کرنا ہوگا۔ اگر بنیر میں وہ مارکیٹ ہٹا دی جاتی تو شاید اتنا بڑا نقصان نہیں ہوتا۔ جو بھی عوام کا ذاتی نقصان ہوا ہے کسی بھی طرح کا، ہماری حکومت انشاءاللہ مکمل طور پہ ہر شخص کو وہ ازالہ کر کے فیسیلیٹیٹ کرے گی، کمپنسیٹ کرے گی۔ جس طرح ہماری ذمہ داری ہے نا صوبائی حکومت کی، کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم کسی پہ احسان کریں گے کچھ کر کے، یہ ہمارا فرض ہے اور یہ ہماری عوام کا حق ہے کہ ہم نے کرنا ہے اس کو۔ اس کے علاوہ جو چیئرمین این ڈی ایم میں ہے اس سے بھی رابطہ ہے، فوج بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہی ہے اس کے اندر۔ میرے پاس وسائل موجود ہیں، اتنے وسائل موجود ہیں کہ میں آپ سب کو خود بھی اپنے صوبے کے پیسوں سے انشاءاللہ ان پیسوں سے آپ کو سپورٹ بھی کر سکتا ہوں، آپ کو کمپنسیشن بھی دے سکتا ہوں، آپ کی بحالی بھی کر سکتا ہوں۔ جو بھی عوام کا
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بن گنڈا پور کا سیلاب متاثرہ ضلع بنیر اور سوات کا دورہ۔ بنیر کے سیلاب متاثرہ علاقے بشنئی اور پیر بابا میں ہونے والے نقصانات اور امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ بنیر میں سیلاب سے متاثرہ لوگوں سے ملاقات کی اور سیلاب سے شہید ہونے والے افراد کے لواحقین سے تعزیت اور دلی ہمدردی کا اظہار کیا گیا۔ بنیر کے بعد وزیر اعلیٰ کا سوات کا بھی دورہ۔ کمشنر مالاکنڈ ڈویژن کے دفتر میں حالیہ سیلاب سے پیدا شدہ صورتحال سے متعلق اجلاس کی صدارت کی گئی۔ اجلاس کو ضلع سوات میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات، ریسکیو اور ریلیف سرگرمیوں بارے بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے سوات کے متاثرین سیلاب میں امدادی چیکس بھی تقسیم کیے۔ نیوز ٹوڈے سے اب تک اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔